السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس وقت اسکرین پر جو آپ یہ ویڈیو اور طالبان علوم نبوت کا پرنم آنکھوں کے ساتھ یہ منظر دیکھ رہے ہیں، یہ دارالعلوم وقف دیوبند کے استاد حدیث و ادب جناب حضرت مولانا محمد اسلام قاسمی رحمہ اللہ کے جنازے کا منظر ہے، جن کے جنازے کو کندھا دینے کے لیے طالبان علوم نبوت بے چین اور بے قرار ہیں۔ دعا فرمائیں کہ رب کریم حضرت والا کو غریق رحمت فرمائیں، پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائیں، اور دارالعلوم دیوبند کا حضرت کے چلے جانے سے جو علمی خسارہ ہوا ہے رب کریم اس کی بھرپائی فرمائیں۔ سچائی تو یہ ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دید اور پیدا۔ شکایت موت سے نہیں اپنوں سے تھی، شکایت موت سے نہیں اپنوں سے تھی، ذرا آنکھ کیا لگی وہ قبر کھودنے لگے۔ لائی حیات آئے قضا لے چلی چلیں، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلیں، اپنی خوشی نہ آئے نہ اپنی خوشی چلے۔